بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ناظرین، ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایک بار جب میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش دیکھا تو کہا، یا رسول اللہ ادعو اللہ لی، اے اللہ کے رسول آپ ہمارے لیے اللہ سے دعا کر دیجیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے دعا فرمائی۔ کیا دعا دی؟ اللہم اغفر لعائشہ ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما اسرت وما اعلنت۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اے اللہ حضرت عائشہ کے اگلے پچھلے، ظاہر پوشیدہ، کھلے ڈھکے تمام گناہوں کو معاف فرما۔ فضحکت عائشہ تو حتیٰ سقط رأسها فی جوہر النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس دعا پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہنس پڑی اور اتنا ہنسی کہ آپ کا سر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں آ گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ کیا میری اس دعا نے تجھے آپ کو خوش کر دیا ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، وما لی لا یسرنی دعاؤک، اے اللہ کے رسول آپ نے میرے لیے دعا کی ہے، میرے لیے اللہ سے دعا کی ہے، میں خوش کیوں نہ ہو جاؤں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، واللہ انھا لدعوتی لامتی فی کل صلاۃ۔ عائشہ سنو، اگر ایک مرتبہ دعا دینے سے تم اتنا خوش ہو گئی ہو تو میں اپنی امت کے لیے یہ دعا ہر نماز کے اندر کرتا ہوں، ہر نماز کے اندر اپنی امت کی معافی کے لیے دعا کرتا ہوں۔ محترم ناظرین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے کتنی فکر کرتے تھے، کس قدر محبت کرتے تھے کہ ہر نماز میں امتی کی معافی کے لیے دعا کرتے تھے۔ تو ہم تمام لوگوں کو بھی چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے پکے متبع بنے۔ اللہ رب العالمین سے دعا کے بارے اعلام تمام لوگوں کو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی